أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن ربك يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إنه كان بعباده خبيرا بصيرا. ولا تقتلوا أولادكم خشية إملاق نحن نرزقهم وإياكم إن قتلهم كان خطئا كبيرا. ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. صدق الله مولانا العظيم. والصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا شفيع المذنبين. وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا رحمة للعالمين. بے شک آپ کا رب جس کے لیے چاہے رزق وسیع کرتا ہے اور جس کے لیے چاہے تنگ کر دیتا ہے. بے شک وہ اپنے بندوں کی بہت خبر رکھنے والا، بہت دیکھنے والا ہے. اور اپنی اولاد کو مفلسی کے ڈر سے قتل نہ کرو، ہم ان کو بھی رزق دیتے ہیں اور تم کو بھی. بے شک ان کو قتل کرنا بہت بڑا گناہ ہے. اور زنا کے قریب نہ جاؤ، بے شک وہ بے حیائی ہے اور برا راستہ ہے. صدق اللہ مولانا العظیم. اللہ رب العالمین کے فضل سے آج ہم نے سورہ بنی اسرائیل سے 3 آیات بینات تلاوت کی ہیں. تینوں آیات میں اللہ رب العالمین نے جو احکام ارشاد فرمائے اور جو حقائق اور لطائف ان تک رسائی کرنے کے لیے اللہ سے توفیق مانگ کر اپنی گفتگو آگے بڑھانا چاہوں گا. پہلی آیت میں اللہ تعالیٰ نے رزق کا حوالہ قائم کیا. جس بندے کے لیے اللہ چاہتا ہے رزق بڑھا دیتا ہے، اور جس کے لیے چاہتا ہے رزق تنگ کر دیتا ہے. اس پر مفسرین کرام نے پہلی بات یہ ارشاد فرمائی، رزق بڑھ جائے، زیادہ ہو جائے تو مت سمجھنا کہ وجہ یہ ہے کہ اللہ ہم سے راضی ہے. رزق اگر تمہارا تنگ ہو جائے، پریشانیاں بڑھ جائیں، تو مت سمجھنا کہ وجہ یہ ہے کہ اللہ ہم سے ناراض ہے. اللہ راضی ہے یا اللہ ناراض ہے، اس کی بنیاد رزق کا وسیع ہو جانا اور رزق کا کم پڑ جانا نہیں ہے. اللہ کی رضا مندی کے دستور الگ ہیں اور اس کی ناراضگی کے قوانین الگ ہیں. اس بات کو سمجھنے کے لیے میں 4 مختلف جہتیں آپ کے لیے قائم کرنا چاہتا ہوں. بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کسی کا رزق بڑھا دیتا ہے کیونکہ اس سے بہت خوش ہوتا ہے. صحابہ میں اس کی مثال دیکھنی ہو تو حضرت ابو بکر صدیق کو دیکھا جا سکتا ہے، حضرت عثمان ابن عفان کو دیکھا جا سکتا ہے. روحانی اور ایمانی رزق کے ساتھ ساتھ اللہ تعالیٰ نے دنیا کے رزق کی بھی بڑی فراوانی کی ہوئی تھی. ان کا رزق زیادہ تھا اور اللہ بھی ان سے خوش تھا. تو کبھی ایسا ہوتا ہے کہ رزق بندے کا بڑا ہوتا ہے کیونکہ اللہ خوش ہوتا ہے. میں اسے قرآن حکیم سے نکال کر جوں آپ کے سامنے کہنا چاہوں گا. اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ اگر ہماری بات مان کر جیو گے تو ہم تمہیں وہاں سے بے رزق نصیب کریں گے کہ تم سوچ بھی نہیں سکتے. تو رزق کا بڑھ جانا کبھی اللہ کی اطاعت کا نتیجہ بن جاتا ہے، کبھی اللہ کی رضا مندی کا نتیجہ ہوتا ہے،
کبھی اللہ کی طرف سے خوشنودی کا نتیجہ ہوتا ہے، اور رزق کا بڑھ جانا کبھی اس لیے ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ بندے سے سخت ناراض ہے، بطور سزا اس کا رزق بڑھ جاتا ہے۔ یہ جملہ قابل توجہ، بعض اوقات بندے سے اللہ ناراض ہوتا ہے اور اس کو سزا یہ ملتی ہے کہ اس کا رزق بڑھ جاتا ہے۔ ایک دم سے بات سمجھ نہیں آ رہی، اللہ ناراض ہو تو اس کا تو انسانی عقل کہتی ہے کہ نتیجہ یہ ہونا چاہیے کہ بندہ فاقے کاٹے، بھوکا مرے، لیکن ایسا ہے، مذہب کی بنیادوں میں یہ چیز موجود ہے کہ بعض اوقات اللہ جس سے ناراض ہوتا ہے اس کا رزق بڑھ جاتا ہے اور یہ اس کے لیے سخت سزا ہوتی ہے۔ اس حقیقت کو سمجھنا ہو تو میں نویں سپارے کا ایک حصہ آپ کے لیے تلاوت کرنا چاہوں گا۔ رب کائنات نے ارشاد کیا، سنستدرجہم من حیث لا یعلمون، کافر طبقہ، فاسق طبقہ، گناہگار طبقہ، کبھی ان کو ہم یہ سزا دیتے ہیں کہ ان کے ساتھ استدراج کرتے ہیں۔ اس آیت کی تفسیر ہم پڑھ چکے ہیں، جان چکے ہیں، لیکن آج عنوان کی لپیٹ میں ہے تو ہلکا سا اشارہ کروں۔ بعض اوقات لوگوں کے لیے استدراج سزا ہوتی ہے۔ استدراج یہ ہے کہ بندہ گناہوں میں زیادتی کرتا چلا جائے تو اس کا رزق بڑھتا چلا جائے، وہ اور گناہ زیادہ کرے اس کا رزق اور بڑھ جائے، وہ اور نافرمانی کی روش چلے تو اس کی روٹیاں پانی، روپے پیسے اور بڑھ جائیں۔ اب سزا یہ ہے کہ بندہ یہ سمجھ جاتا ہے، شیطان اس کے دل میں یہ خیال ڈال دیتا ہے کہ تیرے اوپر جو اللہ کی اتنی نعمتیں اور عطائیں ہیں تو نعمتوں کی فراوانی یہ ناراضگی کی دلیل نہیں ہوتی۔ شیطان اس کے دل میں خیال ڈالتا ہے، یقیناً تجھ سے اللہ خوش ہے اسی لیے نوازتا چلا جا رہا ہے، جس روش پر تیری زندگی قائم ہے یقیناً اللہ خوش ہے اسی لیے تجھے نواز رہا ہے۔ یہ دیکھ تیرے اوس پڑوس میں نمازی ہے، پتہ نہیں نمازی ان کی قبول ہیں ابھی کہ نہیں، کتنے پریشان ہیں۔ تو تجھ پر جو اللہ کی عطاؤں کا دروازہ کھلا ہوا ہے تو وجہ یہ ہے کہ تجھ سے اللہ راضی ہے۔ بندہ خوش ہوتا ہے کہ ہاں مجھ سے اللہ راضی ہے، حالانکہ وہ گناہ کر رہا ہوتا ہے، وہ گناہ والی زندگی گزار رہا ہوتا ہے، اسے خیال ہی نہیں آتا کہ یہ میرے لیے آزمائش بنا ہوا ہے رزق، اور میرے لیے سزا بنا ہوا ہے رزق۔ سنستدرجہم، ہم بھی ڈھیل دیتے جاتے ہیں، دیتے جاتے ہیں، نعمتیں بڑھاتے جاتے ہیں، بڑھاتے جاتے ہیں۔ بندہ اس خیال میں میں ٹھیک چل رہا ہوں اسی روش پر چلتا رہتا ہے، پھر اچانک موت کا پیغام آ جاتا ہے، اسے سنبھلنے کا اور توبہ کا موقع بھی نہیں مل پاتا ہے۔ جتنے گناہ کیے ہوتے ہیں وہ سب کا البا ملبا اپنے کندھوں پر اٹھا کر قبر میں اتر جاتا ہے۔ اب اس کے لیے سزا کا جہان شروع ہو جاتا ہے، وہ اسی گھمنڈ میں رہا کہ میں ٹھیک تھا تبھی تو مل رہا تھا، رب کائنات نے کہا یہ تو اس کے لیے سزا بنی ہوئی تھی۔ اپنے ماحول میں یہ تصویر آپ کو نظر آئے گی، قرآن حکیم کی ہر تصویر ہم اپنے ماحول میں دیکھیں گے۔ بندہ گناہگار ہے لیکن رزق بڑا ہوا ہے، بندہ بدماش ہے رزق زیادہ ہے، نافرمان ہے لیکن اس کا رزق زیادہ ہے، مسجد میں وہ چھ چھ سال رخ نہیں کرتا لیکن اس کی تجوریاں بھری ہوئی ہیں۔ میں کہوں گا اگر مسلمانوں کی دنیا میں سمجھنا مشکل ہے تو کافروں کو دیکھ لیا جائے، جلدی آسان ہو جائے گا سمجھنا۔ ان کے بارے میں نیکی کا تصور بھی نہیں کیا جا سکتا، کفر ہی ان کے لیے سب سے بڑی برائی بنا ہوا ہے۔ کفر کے بعد باقی جو گناہ ہے وہ تو ہیں ہی ہیں، لیکن دنیا میں مسلمانوں کی بنسبت آپ دیکھ رہے ہو کافروں کے پاس رزق زیادہ ہے۔ تبھی تو رسول اللہ علیہ السلام نے یہ اعلان کیا تھا، الدنیا سجن المؤمن وجنۃ الکافر، دنیا مومن کے لیے یہ قید خانہ ہے اور کافر کے لیے جنت بنی ہوئی ہے۔ تو میں نے اپنا عنوان سمیٹنا چاہا کہ کبھی ایسا ہے کہ رزق زیادہ ہے، وجہ یہ ہے کہ اللہ خوش ہے اس لیے زیادہ ہے۔ کبھی ایسا ہے کہ رزق زیادہ ہے، وجہ یہ نہیں ہے کہ اللہ خوش ہے بلکہ وجہ یہ ہے کہ اللہ ناراض ہے، اللہ بندے کو سزا دینا چاہتا ہے، اس کا رزق بڑھا دیتا ہے۔ بندہ سمجھتا ہے کہ میں اچھا کام کر رہا ہوں، میں اچھی زندگی گزار رہا ہوں، تبھی تو اللہ رب العالمین نے ہمارا رزق بڑھا دیا۔ تیسری جہت، کبھی ایسا ہوتا ہے کہ بندے سے اللہ ناراض ہوتا ہے تو اس کا رزق اس لیے تنگ ہو جاتا ہے، ہے ایسا، اور یہ بات قرآن حکیم نے ارشاد فرمائی، فرمایا کہ میں اصابکم من مصیبت فبما کسبت ایدیکم، جب بھی تم پر کوئی تکلیف، کوئی مشقت، کوئی بوجھ آتا ہے، کوئی آزمائش آتی ہے، وہ تمہارے گناہوں کا نتیجہ ہوتی ہے۔ حدیث کے الفاظ بھی مجھے یاد ہیں کہ حضور رحمت عالم علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں گناہوں سے بچا کرو کیونکہ گناہ رزق کو کم کر دیتا ہے۔ تو رزق کم ہو گیا، وجہ کبھی پیچھے یہ تھی کہ اللہ ناراض ہے اس لیے کم ہو گیا، اور کبھی رزق کم ہو گیا، وجہ یہ تھی کہ اللہ بندے پر بہت خوش تھا اس لیے کم ہو گیا۔ یہ چوتھا جملہ پھر سمجھنے کے لائق،
جیسے پہلے دو جملے تھے، کبھی رزق اس لیے بڑھ گیا کہ اللہ راضی ہے، یہ فوراً سمجھ آ گیا. اچھا کبھی رزق اس لیے بڑھ گیا اللہ ناراض ہے سزا دے رہا ہے، یہ سمجھ نہیں آ رہی تھی، ہم نے سمجھنے کی کوشش کی. ایسے ہی اس طرف کے دو جملے، کبھی رزق اس لیے تنگ ہے اللہ ناراض ہے، چلیں یہ بات فوراً سمجھ آ گئی. چوتھا جملہ، کبھی رزق تنگ ہے وجہ یہ ہے کہ اللہ بندے پر بڑا خوش ہے. اب یہ بات، یہ راز ہمیں سمجھنا چاہیے، رزق تنگ ہے اور پیچھے راز یہ کہ اللہ بڑا خوش ہے. میں اس موقع پر کتاب الدعاء، کتاب الدعوات سے ایک جملہ نکال کر آپ کے سامنے لانا چاہتا ہوں. پھر اس کے بعد ایک اور حدیث قدسی کے الفاظ بھی میرے پاس ہیں، میں آپ کو بیان کرنا چاہتا ہوں. پھر ایک اور حدیث کے الفاظ بھی ذہن میں آپ پہنچے، وہ بھی آپ کے لیے بیان کروں. کتاب الدعوات کے اندر یہ دعاؤں کا باب، وہاں میں یہ ایک جملہ آپ کو بتا چکا ہوں. رسول پاک علیہ السلام فرماتے ہیں کہ کچھ لوگ ہوتے ہیں تو وہ دعا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ سے، اے اللہ فلانی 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 شے دے دے، جیسے ہم مانگتے ہیں دعاؤں میں. اللہ تعالیٰ حضرت جبریل امین کو حکم ارشاد فرماتے ہیں کہ جبریل نہ دینا، مت دینا. جب یہ مانگتا ہے روتا ہے پیٹتا ہے آنسو بہاتا ہے، ہمیں بڑا اچھا لگتا ہے، اسے اور مانگنے دے. نہیں دیا کیونکہ ہمیں اچھا لگتا ہے، محبت نبھائی جا رہی ہے، اچھا لگتا ہے، اس کا رونا اچھا لگتا ہے، اس کا بھلکنا اچھا لگتا ہے، اس کا تڑپنا اچھا لگتا ہے، یہ آنسو بہائے تو اچھا لگتا ہے، یہ راتوں کو اٹھے اچھا لگتا ہے، یہ ہماری منت سماجت کرے اچھا لگتا ہے، یہ جھولیاں پھیلائے تو اچھا لگتا ہے، تو ہم اس سے بڑے خوش ہیں، اسے مانگنے دے تاکہ یہ بار بار اچھا لگے، اسے مانگنے دے یہ بار بار اچھا لگے. تھوڑی سی بات کھلی، تھوڑی سی بات کھلی. میں حدیث کے الفاظ آپ کے سامنے لانا چاہوں گا تاکہ عنوان ذرا اور کھل جائے. رزق تنگ ہے لیکن وجہ یہ ہے کہ اللہ خوش ہے اس لیے تنگ ہے. حضور فرماتے ہیں کہ دو چیزیں ہیں، بندہ ان سے دونوں سے نفرت کرتا ہے، حالانکہ دونوں ہی بندے کے لیے بڑی فائدہ مند ہیں. دو چیزیں ہیں، بندہ دونوں سے نفرت کرتا ہے، ہاتھ کھینچتا ہے، حالانکہ دونوں اس کے لیے فائدہ مند ہیں. حضور ایک فرمایا، ایک تو موت ہے، ایک تو موت ہے، ہے بندے کے لیے فائدہ مند لیکن بندہ ڈرتا ہے، ہاتھ کھینچتا ہے. حضور فائدہ کیا ہے؟ جیسے حضور نے سمجھا دیا کہ مرو گے تو قبر میں زیارت ہوگی نا، مرو گے تو جنت میں جاؤ گے نا، مرو گے تو شفاعت میسر ہوگی نا. وہ آنکھ بند ہونے کے بعد اگلے جہان کی ساری نعمتیں وہ مرنے کے بعد ہی تو میسر ہے، وغیرہ تو میسر ہی نہیں ہے. تو موت بندہ اسے ناپسند کرتا ہے حالانکہ اس کے لیے ہے فائدہ. اچھا تو دوسری شے حضور فرمایا غربت، افلاس. بندہ اس کو ناپسند کرتا ہے کہ میری جیب بھری بھری رہے، تنگ نہ ہو، خالی نہ ہو. بندہ اس میں پریشان ہوتا ہے کہ نہیں مولا یہ تنگی نہیں، رزق کھلا ہونا چاہیے. تو بندہ غربت سے ڈرتا ہے، ہاتھ کھینچتا ہے، حالانکہ غربت اس کے لیے بڑی فائدہ مند ہے. حضور کیا فائدہ؟ محشر والے پھنسے ہوں گے، محشر والے پھنسے ہوں گے، سرمایہ دار اپنا حساب دے رہے ہوں گے. جو بندہ تھا ہی غریب اس کا حساب بنتا ہی کیا ہے، اس کا حساب کیا بنتا ہے؟ حضور نتیجہ فرمایا کہ اللہ تعالیٰ ان سرمایہ داروں کی بنسبت ان غریبوں کو 500 سال پہلے جنت میں داخل فرما دے گا. عنوان تھوڑا سا اور کھل گیا کہ بندے کا رزق تنگ ہے لیکن وجہ پیچھے یہ نہیں ہوتی کہ اللہ ناراض ہے، بلکہ وجہ یہ ہوتی کہ اللہ اس بندے پر بڑا خوش ہوتا ہے، بہت خوش ہوتا ہے، اس لیے اس کا رزق تنگ ہوتا ہے. اس کی آخرت اللہ سجا رہا ہوتا ہے، اس کی ہر آہو بقا پر اس کے دراجات میں اضافہ فرما رہا ہوتا ہے. بعض اوقات اللہ کی رحمت کے راز ہمیں سمجھ نہیں آتے، اللہ تعالیٰ ہمیں اس کے ایسے ایسے راز ہیں، حکمتیں ہیں، ہمیں تو سمجھ نہیں آتی ہیں. ایک بندہ غریب ہوتا ہے، اوپر سے اس کا مکان کرائے پر ہوتا ہے، اوپر سے اس کی دکان بھی چھوٹی سی ہوتی ہے، وہ بڑی مشکل سے گزارا چلاتا ہے، اوپر سے بیٹیاں بھی 6 ہوتی ہیں اس کی، اور اوپر سے اس مہینے 5-6 شادیاں بھی آ چکی ہوتی ہیں. یہ اللہ کے راز سمجھ نہیں آتے. ایک غربت نے توڑا ہوتا ہے، اوپر سے آزمائشیں زیادہ، پھر ماں بھی بیماری ہوتی ہے گھر میں. یہ کیا چیز ہے؟ میں نے کہا بعض اوقات راز ہیں اللہ کے، ہمیں نہیں سمجھ آ رہے ہوتے. غربت میں بندہ پس رہا ہے، مکان کرائے کا ہے اور اسی مہینے بجلی کا بل بھی زیادہ آ گیا ہے، بندہ جائے تو کدھر جائے؟ اور مسلم کے الفاظ بتاؤں، رسول پاک علیہ السلام فرماتے ہیں کہ کچھ لوگوں کو اللہ اپنے دربار میں ایک مقام دینا چاہتا ہے خاص، لیکن اللہ تعالیٰ دیکھ رہا تھا کہ بندے میں اتنی سکت ہی نہیں ہے کہ اس مقام تک پہنچ سکے، اس میں ہمت ہی نہیں ہے. بندگی کا وہ اعجاز، ریاضت، شب بیداریاں، جگراتے، دعائیں، آہو بکا اور نہ جانے کیا کیا تقوی کے انداز، اس میں تو وہ نہیں ہے، لیکن ہمارا ارادہ ہو گیا ہے، ہمارا ارادہ ہو گیا، ہم نے اسے نوازنا ہے. پھر حضور فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اس بندے کو مصائب تلے دبا دیتا ہے، مصائب تلے،
بندہ تو سمجھتا ہے کہ میں تو مر گیا پس گیا میرا کچھ نہ بچا ستیاناس ہو گیا. اے اللہ یہ گھڑیاں کب ختم ہوں گی مورے مولا, یہ لحظے کب مکیں گے اور کب سمٹیں گے, کب میں ان پریشانیوں سے باہر آؤں گا. تو بندہ انہی خیالوں میں, لیکن حضور فرماتے ہیں اللہ اس پر اور بوجھ ڈالتا ہے اور پھر خود ہی بندے کے دل میں صبر ڈال دیتا ہے. تو بندہ وہ بوجھوں تلے دب کر کہتا ہے اچھا مولا جیسے تو راضی میں بھی راضی. یہ جملہ منہ سے نکل جاتا ہے اس کے, وہ کہہ بیٹھتا ہے مولا اگر تو اس میں راضی, جے سونا میرے دکھ وچ راضی سکھ نو چلے پاواں. یہ صوفیہ نے کلام بھی کیا. تو وہ کہتا ہے مولا پھر ٹھیک ہے اگر تو راضی ہے تو میں بھی راضی ہے, میں بھی راضی ہوں. جیسے کہ وہ جنت کی پھولوں کی سیج میں پھلنے والے آج کربلا میں کٹ رہے ہیں, جن کے لیے جنت سے لباس اتر آئے آج ان کا لہو گر رہا ہے, جن کے لیے جنت کی حوریں تڑپ جائیں کہ مولا ہمیں ان کے حرم میں داخل فرما, لیکن آج ان کے لہو سے کربلا کی ریگستانی زمین کو سیراب کیا جا رہا ہے. لیکن وہ اللہ کے ہاں ایک مقام ہے, جتنی آزمائش بڑی ہوتی ہے اتنا مقام بھی زیادہ ہوتا ہے, اتنا مقام بھی بڑا ہوتا ہے. یار یہ کیا کم مقام ہے, ابھی تو ننے ہیں مدینہ کے حرم میں چل رہے ہیں لیکن اعلان پہلے ہی ہو رہا ہے جنت میں جتنے بھی جائیں گے سب کا سردار حسن بھی ہے حسین بھی ہے, مقام اتنا اونچا. اور آزمائشیں دیکھے اسی حساب سے سرکار دو عالم انبیاء کے سردار, لیکن طائف میں دیکھو کیا ہوا. میں کہوں گا کہ حضور رحمت عالم کے سارے بیٹے اللہ رب العالمین نے حضور کی نگاہوں کے سامنے واپس بلا لی, کوئی بیٹا جوانی تک پہنچ نہ سکا. یہ آزمائشیں دیکھیں, مکہ کا ماحول اور 40 سال ایک ہی آواز ہے محمد جیسا کوئی نہیں, محمد جیسا کوئی نہیں, محمد جیسا کوئی نہیں. 40 سال تک ایک آواز کافروں کے منہوں سے نکل رہی ہے, لیکن آج حضور نے اتنا کیا کہہ دیا کہ یہ سارے خدا جھوٹے ہیں, سچا تو عرش والا خدا ہے, میں محمد اللہ کا رسول ہوں. یہ اعلان کیا کیا, کل تک محبت کی بہیں ڈالنے والے آج تلواروں کا رخ کر رہے ہیں اور نیزو بھالوں کو محمد مصطفیٰ کی چھاتی کی طرف کر رہے ہیں. مولا راس میں آزمائشیں جتنی زیادہ مقام بھی اتنا ہی اونچا ہوا کرتا ہے. بلکہ بندہ پستا ہے تڑپتا ہے روتا ہے, لیکن پھر جب وہ کہتے ہیں مولا اچھا جیسے تو راضی ہم بھی راضی, مولا جیسے تو راضی ہم, مجھے تبری کے حوالے سے امام حسین پاک کا جملہ یاد پڑ گیا. تبری کے حوالے سے جب آپ مکہ چھوڑ رہے تھے صحابہ نے مشورہ دیا تھا کہ حسین پاک مہربانی فرمائیں, ہمیں کچھ ایسا محسوس ہوتا ہے کہ ادھر حالات ٹھیک نہیں ہیں, آپ نہ جائیں. آپ نے اس موقع پر یہ جملہ بولا تھا کہ اگر اللہ ہمارے ادھر بھیجنے پر راضی ہے تو ہم ہی رضا مندی کے ساتھ جائیں گے, ہم اسی رضا مندی کو ملحوظ خاطر رکھیں گے جو رضا مندی اللہ رب العالمین کے ہاں ہے. اللہ کی رضا پر راضی رہنا, مجھے حدیث کا وہ جملہ یاد پڑ گیا, میرے حضور نے ارشاد کیا کہ جو بندہ ابدال ہوتا ہے ابدال کے منصب پر فائز ہوتا ہے اس کی 3 نشانیاں ہوتی ہیں. امام سیوطی نے جامع الاحادیث میں سے نقل کیا اور ان 3 نشانیوں میں سے ایک نشانی حضور نے یہی ارشاد فرمائی, الرضا بالقضاء, الرضا بالقضاء. جو بندہ اپنی اللہ کی تقدیر پر راضی نہیں رہتا کبھی مقام ابدال پر نہیں پہنچ سکتا, اور جو بندہ اللہ کے ہر فیصلے پر راضی ہو جاتا ہے کبھی ایسا ہوتا ہے کہ ان بندوں کی صف میں سے کسی کو نکال کر اللہ مقام ابدال اور مقام قطبیت پر فائز کر دیتا ہے. ارشاد گرامی ہوا, ان ربک یبسط الرزق لمن یشاء ویقدر انہ کان بعبادہ خبیرا بصیرا. اگلا جملہ دھیان سے سننے والا ہے, کہا کہ اللہ جس کے لیے چاہتا ہے رزق کھول دیتا ہے, جس کے لیے چاہتا ہے تنگ کر دیتا ہے. یہ اس کی اپنی حکمتیں ہیں, اس کے چاہنے پر ہے کس کے لیے چاہتا ہے کہ تنگ کر دے, کس کے لیے چاہتا ہے کہ وہ کھول دے. تو مولا پھر یہ تو فیصلے آخر کرتا ہے تو کوئی تو سامنے شے ارادے میں ہوگی. فرمایا کہ اللہ اپنے بندوں کی حالات خوب جاننے والا ہے, اللہ اپنے بندوں کی حالات خوب جاننے والا ہے, کس کو کب دیں گے تو ٹھیک رہے گا, کس سے کب لے لیں گے تو ٹھیک رہے گا. آج میں جب اس عنوان پر سوچ رہا تھا تو میری توجہ 16 سپارے پر چلی گئی. حضرت خضر علیہ السلام نے ایک گاؤں میں جا کر تو دیوار سیدھی کر دی تھی, پہلے ان گاؤں والوں سے کہا میں روٹی پانی کھلاؤ ہم مہمان ہیں, تو کہنے لگے کوئی روٹی پانی نہیں, آپ جائیے ہم کہاں سے کھلائیں آپ کو. بڑا صاف سا جواب دے دیا. موسیٰ علیہ السلام بھی ساتھ تھے, جب بستی سے باہر نکلنے لگے تو ایک دیوار جھکی ہوئی تھی, تو خضر علیہ السلام نے کہا چل موسیٰ بھائی ایسا کرتے ہیں یہ دیوار گر رہی ہے تو سیدھا کر دیتے ہیں. موسیٰ علیہ السلام جلالی طبیعت, فرمانے لگے روٹی انہوں نے کھلائی نہیں تو دیوار سیدھی کر دیں, مہمان نوازی انہوں نے کی نہیں ہے تو دیوار سیدھی کر دیں. خضر علیہ السلام نے کہا میں نے کہا بھی تھا کہ آپ سوال نہ کیجیے گا, تو پھر آپ نے میرے کام میں سوال کر دیا, سوال کر کے مداخلت کر دی. کہا اچھا چلیں اب نہیں,
مجھے بتائیں یہ راز کیا ہے. 16 سپارہ. تو قرآن حکیم کے الفاظ آپ نے پڑھے, وَأَمَّا الْجِدَارُ فَكَانَ لِغُلَامَيْنِ يَتِيمَيْنِ, یہ جو دیوار ہے یہ یتیم بچوں کی تھی, باپ ان کا نیک تھا صالح تھا, اس کے نیچے خزانہ تھا, كَنْزٌ لَّهُمَا وَكَانَ أَبُوهُمَا صَالِحًا, اس کے نیچے خزانہ تھا. تو اللہ رب العالمین نے چاہا کہ اگر اب یہ دیوار کھل گئی تو خزانہ نکل آئے گا, تو کوئی لوٹ مار کر لے گا. اللہ نے چاہا کہ فی الحال دیوار قائم ہی رہے. تو محسوس ہوا میں نے یہاں سے صرف یہ معنی نکالنا چاہا کہ ایک وقت ایسا ہے ہم پر, ہم دولت چاہ رہے ہوتے ہیں نہیں مل رہی ہوتی, ہمیں پتہ نہیں ہوتا, لیکن اللہ جان رہا ہوتا ہے کہ فی الحال نہ ملنا بہتر ہے, کل دوں گا تو ان کے لیے بہتر ہے. اللہ بہتر جان رہا ہوتا ہے, جیسے کہ ہمارے ہاں ہم اپنے والدین ہیں اپنے بچوں کے حوالے سے ہم انہیں ٹافیاں نہیں دیتے, ہم انہیں گولیاں نہیں دیتے, ہم انہیں میٹھی چیزیں نہیں دیتے, بچوں کا دل بڑا کر رہا ہوتا ہے لیکن ہم کہتے ہیں کہ نہیں دیں گے, ان کے دانت خراب ہوں گے, بچے بیمار ہو رہے ہیں, ہم انہیں انجیکشن لگاتے ہیں, چھوٹا سا وجود ہوتا ہے, وہ سوئی چپتی ہے تو درد سے وہ چیخ اٹھتے ہیں, لیکن ہم جیسے جان رہے ہوتے ہیں نا کہ انجیکشن کی سوئی ان کو کل توانا بنا دے گی, صحت مند بنا دے گی. بس تشبیہیں چھوڑو ادھر, یہ دنیا کی کہانی ہے, یہ بندوں کی کہانی ہے, اللہ کے معاملات اپنے ہیں. وہ جانتا ہے کب بندہ روئے گا, بلکے گا, تڑپے گا تو اس کے لیے بہتر ہے, اور کب ہم اسے آسودہ حال کر دیں گے تو اس کے لیے بہتر ہے. ارشاد گرامی ہوا, انہ کان بعبادہ خبیرا بصیرا. ابن زید نے کہا کہ یہ مکہ والوں کی ایک کہانی تھی جو اللہ رب العالمین نے اس میں ارشاد فرمائی ہے. مکہ والوں کی کہانی, وہ کہانی کیا تھی؟ کہتے ہیں کہ جب کبھی ان پر کشادگی کا زمانہ آتا, مال و دولت زیادہ ہوتی نا جب, تو پھر وہی تلواریں, وہی نیزے, وہی بھالے لڑنے مرنے پر آمادہ, اور جب کبھی قحط کا زمانہ گزرتا تو منہ بنا کر بیٹھ جاتے, اب لڑنے پھرنے کے لیے, اسلحہ خریدنے کے لیے پیسے نہیں ہیں. تو مولا کائنات نے کہا کہ یہی تو رب سمجھا رہا ہے کہ اللہ جس کے لیے چاہتا ہے کہ رزق دینا چاہیے وہ دے دیتا ہے, اسے پتا ہے اب دوں گا تو خیر ہے, اب دوں گا تو شر ہے, اللہ بچا لیتا ہے نہیں دیتا. مجھے اپنے استاد گرامی کا ایک لطیفہ, آپ شیخ پور سے تشریف فرما ہوئے, میرے استاد محترم حضرت علامہ سید ریاض حسین نور احمد صاحب بندیالوی, شیخ پور آپ کا آبائی گاؤں ہے. تو کہنے لگے یار ہمارے ادھر علاقے میں ڈھوکر قوم ہے پنجاب کی, وہ بہت زیادہ ہیں. تو میں نے کہا آپ یہ کیوں بتانا چاہتے ہیں کہ بہت زیادہ ہیں؟ کہنے لگے ڈھوکر بڑے اکھڑ مزاج ہوتے ہیں. میں نے کہا جی پھر. کہنے لگے بڑے بدماش بھی ہوتے ہیں. کہنے لگے پھر. کہنے لگے عجیب بات ہے کہ میں بھی ڈھوکر ہوں. میں نے کہا جی پھر. کہنے لگے میرے ساتھ اللہ نے کرم کیا, میں مذہب کے دو لفظ پڑ گیا. میں نے کہا وہ بات آپ کیا بتانا چاہتے ہیں یہ ڈھوکروں کی؟ کہنے لگے جب یہ فصلیں کٹنے کا زمانہ ہوتا ہے تو یہ تیاریاں شروع کر دیتے ہیں, کئی سال جناب گندم کٹے گی, تو پتہ ہے ہم نے پیسوں کا کرنا کیا ہے؟ جی استاد صاحب کیا کرنا ہے؟ کہنے کہ ہم نے ریفلیں خریدنی ہیں, تو دشمنیاں نبھانی ہے, تو کارتوس لینے ہیں, تو ہزار ہزار گولی کٹھی کرنی ہے, اور پھر جب وہ جس سال لگتا ہے نا انہیں کہ یار اس سال تو بارشیں نہیں ہوئیں, تو مناسب فصل نہیں ہوئی, تو کوئی ایسی للکار ان میں نظر نہیں آتی, ٹھنڈے ٹھنڈے تو خاموش خاموش, اور ان میں لڑنے جھگڑنے بپھرنے اور قتل کرنے کا وہ جذبہ وہ ٹھنڈا سا ہو جاتا ہے. تو مجھے قرآن حکیم کا آج وہ یہ حصہ پڑھ کر کے تو استاد صاحب کے وہ لطیفہ یاد آ رہا تھا کہ اللہ خوب جاننے والا ہے کس کو دیں گے تو لی ہوئی دولت کو بدماشیوں میں خرچ کرے گا, اور کس سے روک لیں گے تو اس کے لیے جنت کا اہتمام ہو جائے گا. کون ایسا ہے جس کا دامن بھریں گے تو وہ نیکیوں کے خزانے کما لے گا, اور کون ایسا ہے جس کا دامن تنگ کر دیں گے تو اللہ کے سامنے توبہ اور صبر کر کے تو جنت کما سکتا ہے. فرمایا کہ انہ کان بعبادہ خبیرا بصیرا, یہ تم نہیں جانتے, یہ سارے راز اللہ خوب جاننے والا ہے کہ کس کے لیے اس نے دولت کے پیچھے جنت چھپائی ہوئی ہے اور کس کے لیے اس نے تنگ دستی کے پیچھے جنت چھپائی ہوئی ہے. انہ کان بعبادہ خبیرا بصیرا ولا تقتلوا اولادکم خشیت املاق, اپنی اولادوں کو قتل نہ کرو غربت اور افلاس کے ڈر سے. زمانہ جاہلیت کی کہانی. اس سے پہلے رب کائنات نے بچوں کو سمجھایا تھا, دو تین آیتیں پیچھے چلے جاؤ, ماں باپ سے حسن سلوک کرنا, ان سے خیر خواہی کرنا, تفصیلی ترین عنوان اپنے سمجھا. تو دو تین آیات کے فوراً بعد ماں باپ کو بھی سمجھایا تم بھی تو اللہ کی ان نعمتوں کے ساتھ حسن سلوک ہی کرنا, انہیں قتل نہ کر دینا. جیسے کہ زمانہ جاہلیت میں بیٹیوں کو قتل کر دیا جایا کرتا تھا, یہ ہمارے ساتھ کھائے گی پیے گی. آج میں نے کافی دیر تک جائزہ لے کر یہ بات بتا رہا ہوں, ہمارے ماحول کے اندر بھی بیٹیاں آ جائیں, منہ بنتا ہے کہ جہیز کہاں سے دیں گے, ماحول بن گیا جہیز دینے کا, جہیز کہاں سے دیں گے؟ بیٹا آئے تو خوش ہوتے ہو خیر نہیں دینا پڑے گا, مغالطے میں ہو تم, بولے بڑے مغالطے میں ہو, تمہارا خیال ہے کہ بیٹی خرچے کرواتی ہے بیٹا نہیں, بڑے مغالطے میں ہو. بیٹیوں کے خرچے چیک کر لو ایک طرف کر لو. جب بیٹا آتا ہے نا, میں آپ کو بالکل ایکول نظام بتاؤں جو چل رہا ہے, اللہ تعالیٰ بیٹا دیتے تو خوش نہ ہونا کہ یہ خرچے نہیں کرائے گا,
وہ آج کل 3-4-5 تولے زیور تو لڑکے والے بھی ڈالتے ہیں، ماحول بنا ہوا ہے نا، جتنا زیور بیٹی لے کر جاتی ہے اتنا بیٹے والوں کو بھی دینا پڑتا ہے، پلس بیٹیوں کو تم نے جہیز دے دیا، برتن شرتن، بستر وستر، اور بیٹے کی شادی کرنی ہو تو باپ کو پہلے فکر پڑی ہوتی ہے، جگہ ہے نہیں ہے تو کیا کریں، وہ کمرہ بنانے کے لیے جگہ لیتا ہے، وہ پلاٹ لیتا ہے، پھر اس کی تعمیر کرتا ہے، تو بیٹیوں کا جہیز میں پھر بھی کہوں گا شاید کم پیسے لیتا ہو، اور آج کل تو ایک مرلہ جگہ لینی ہو تو 2.5-3 لاکھ تو پہلے تیار کرو نا، اور پھر 4-5 لاکھ اوپر لگاؤ، یہ نظام برابر ہے، لیکن یہ ہماری سمجھ کی کم اہلی ہے، نادانی ہے، اور کم فکری ہے، کم آگاہی ہے، کم بیٹیوں کو بوجھ سمجھتے ہیں اور بیٹوں کو ہم راحت جان تصور کرتے ہیں۔ مولا کائنات نے بیٹیوں کی طرفداری فرمائی اور کہا کہ غربت کے افلاس کے ڈر سے اپنی بیٹیوں کو، اپنی اولادوں کو قتل نہ کرنا۔ جملہ سمجھنا، وہ جو تم کہا کرتے ہو، وہ جو روح بھی آتی ہے رزق ساتھ لے کر آتی ہے، یہ آپ نہیں کہتے ہو، یہ قرآن کا بیان ہے، نحن نرزقہم وایاکم، کہنا یہ تھا کہ تمہیں بھی ہم ہی دے رہے ہیں نا تو انہیں بھی ہم دیں گے، یہ کہنا تھا، کہا نہیں، ایسے نہیں، نحن نرزقہم وایاکم، ان کا حوالہ پہلے جو بھی آئے نہیں، جو دنیا میں آئے نہیں، کہا ان کو ہم ہی دیں گے تو تمہیں بھی تو ہم ہی دے رہے ہیں نا، یعنی سٹائل تبدیل، بظاہر یوں بنتا تھا کہ تمہیں بھی تو ہم ہی دے رہے ہیں نا تو انہیں بھی ہم دیں گے، کہا نہیں، انہیں بھی ہم ہی دیں گے تو تمہیں بھی تو ہم ہی دے رہے ہیں نا، یعنی یہ فکر تمہارا نہیں ہے، یہ ذمہ ہمارا ہے، اگر بیٹی آ رہی ہے تو اپنا رزق ساتھ لے کر آ رہی ہے، بیٹا آ رہا ہے تو اپنا رزق ساتھ لے کر آ رہا ہے۔ میں آج ایک حدیث میں دو لفظ زیادہ ہوئے، میں کتنا خوش ہوں، یہ میرے ہاتھ میں دور منصور ہے، میں دو لفظ زیادہ ہوں، میں کتنا خوش ہوں، اس آج سے پہلے میرے پاس یہ دو لفظ نہیں تھے، لیکن آج امام سیوطی کے روایات سے میں نے یہ دو لفظ پڑھے، کتنا خوش ہوں۔ میرے حضور رحمت عالم ارشاد کرتے ہیں کہ جس نے 3 بیٹیوں کی پرورش کی یا 3 بہنوں کی، یہ بہنوں کا معاملہ میرے پاس نہیں تھا، میرے علم میں نہیں تھا، میں آج تک حدیث کا اتنا متن جانتا تھا، جس نے 3 بیٹیوں کی پرورش کی، لیکن آج وضو نے 3 بہنوں کو بھی ساتھ جوڑا۔ یہ بعض اوقات بھائی لوگ ایسے ہوتے ہیں، باپ فوت ہو گیا، جو بڑا بھائی ہوتا ہے نا، سب سے بڑا بھائی، اگر آپ خوشتبی کرنا چاہو تو میں کہوں گا کہ وہ قربانی کا بکرا ہوتا ہے بیچارہ، اور اگر مذہب کی زبان سننا چاہو تو حضور نے فرمایا یہ بڑا بھائی باپ ہی تو ہوتا ہے، یہ حدیث کے الفاظ ہیں، الاخ الکبیر کل اب، بڑا بھائی اللہ نے اسے باپ کا منصب دے دیا ہے، اب باپ فوت ہو گیا، اس نے 1 بہن کو پالا، دوسری کو پالا، تیسری کو پالا، پڑھایا لکھایا، ان کی شادیاں کرائیں، جو کام باپ نے کرنا تھا اس نے کر دیا۔ میرے حضور نے کہا چل پھر ٹھیک ہے، کام باپ کا تھا تو نے کیا، تو جو جزا اللہ نے باپ کو دینی تھی وہ تجھے بھی عطا فرما دے گا۔ جس نے 3 بیٹیوں کی پرورش کی یا 3 بہنوں کی، پھر حضور نے کہا اچھا نیچے آ جاؤ، جس نے 2 بیٹیوں کی پرورش کی یا 2 بہنوں کی، یہ بہنوں کا لفظ امام جلال الدین سیوطی نے ساتھ ارشاد فرمایا، پھر فرمایا کہ ان کے اخراجات برداشت کیے، تو جملہ یار سنو، میرے حضور نے کہا یقیناً، یہ لفظ بھی زیادہ ہے میرے پاس آج، اس سے پہلے میرے علم میں نہیں تھا، یقیناً اللہ رب العالمین بہنوں اور بیٹیوں کو پالنے والے کو جنت عطا فرمائے گا، یقیناً یقیناً، یہ الفاظ راحت جا ہیں۔ میں نے تو کئی بار کہا کہ بیٹے دنیا کا مال، میں نے نہیں کہا، قرآن حکیم نے کہا المال والبنون زینت الحیات الدنیا، اور بیٹیاں آخرت کا مال، بیٹیاں جنت کا مال۔ سراقہ بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ رسول پاک علیہ السلام کی خدمت میں حاضر، میرے حضور ارشاد کرنے لگے سراقہ میں تجھے ایک بہترین صدقہ بتانا چاہتا ہوں، بہترین صدقہ۔ حضور ارشاد ہو جائے کون سا بہترین صدقہ، میں آپ کا ایک مغالطہ بھی توڑوں گا، ایک مغالطہ چھوٹا سا جلدی سے توڑوں گا، حضور کون سا بہترین صدقہ؟ رسول اللہ علیہ السلام نے کہ تیرے گھر میں اللہ کوئی بیٹی دے دے اور تیرے سوا کمانے والا بھی کوئی نہ ہو، مانا یہ تھا تو خود ہی کمائے، تو خود ہی بھی کھائے، اپنی بیٹی پر بھی لگائے، یہ جو بیٹی کے منہ میں نوالے ڈھال رہا ہے یہ بہترین صدقہ ہے۔ ہم صدقہ کا معنی سمجھتے ہیں پیسہ دینا، بس اتنا کو، جی نہیں، صدقہ کا لغوی معنی ہوتا صدیق، دوست، قریب ہونا، اس لیے حق مہر کو عربی زبان میں صداق کہا جاتا ہے، صاد دال قاف، صداق، یعنی مہر دو تو بیوی سے قریب ہو جاؤ، یہ صداق یا صدیق یا صدق، یہ جو مادہ ہے یہ اصل میں قریب کرنے کے معنی میں استعمال ہوتا ہے۔ تو صدقہ صرف روپے دینے کو نہیں کہتے، صدقہ ہر اس عمل پر میرے حضور نے ارشاد کیا جو بندے کو اٹھا کر اللہ سے قریب کر دیتا ہے۔ میں اس پر مثال قائم کرتا ہوں، میرے حضور نے کہا کہ سچ بولنا صدقہ،
پھر فرمایا کہ کسی کا سامان نیچے گرا ہوا تھا تو وہ پکڑ کر کے اس کو دے دینا صدقہ، پھر فرمایا کہ سبحان اللہ کہو تو یہ بھی صدقہ، پھر کہا الحمدللہ کہو تو یہ بھی صدقہ، کل تکبیرۃ صدقہ وکل تحمیدۃ صدقہ وکل تسبیحۃ صدقہ، اور کسی سے مسکرا کر بات کرنا یہ بھی صدقہ. میرے حضور نے کہا جس مسکرا کر بات کرنا یہ بھی صدقہ. وہ یہ ہر عمل ایسا ہے جو بندے کو اللہ سے قریب کرتا ہے. یہ مال دینے کو بھی تو اسی لیے صدقہ کہتے ہیں کہ یہ بھی بندے کو اللہ سے قریب کرتا ہے. ہر اچھا عمل مذہب شریف میں صدقہ ہے. تو میرے حضور نے کہا سوراقہ بتاؤں بہترین صدقہ. حضور ارشاد ہو جائے میں کہ بہترین صدقہ یہ ہے کہ اللہ تجھے بیٹی دے دے تو پھر تو کمانے والا بھی اکیلا ہی ہو اور پھر تو اس پر خرچ کرے، اس کو کھلائے، اس کو پلائے. میں کہوں گا کہ یہ دیکھو رسول اللہ علیہ السلام کو اللہ نے چار بیٹیاں نصیب فرمائیں اور میرے حضور اکیلے کمانے والے تھے. چار بیٹیاں نصیب فرمائیں اور چاروں کی تربیت مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی اور جتنے بیٹے دیے سارے واپس بلا لیے. محسوس ہو گیا کہ جس عنوان کی ترغیب حضور ہمیں سمجھا رہے ہیں پہلے خود اس عنوان کو نبھایا ہوا ہے، اس عنوان کو نبھایا ہوا ہے. ارشاد گرامی ہوا ولا تقتلوا اولادکم خشیۃ املاق نحن نرزقہم وایاکم ان قتلہم کان خطئا کبیرا، بے شک ان کا قتل کرنا بہت بڑا گناہ ہے. صدق اللہ العظیم.